السلام علیکم ہزارہ ڈاٹ کام ڈاٹ پی کے کے اس پلیٹ فارم سے میں ہوں آپ کا میزبان طاہر محمود اور آپ میرے بیک گراؤنڈ میں اس وقت وہ نظارہ دیکھ رہے ہیں جو ایشیا کی سب سے بڑی ہاسپٹل ایوب میڈیکل کمپلیکس کا ہے تو آج یہاں پہ جس طرح بیشتر مسائل ہیں اور بہت ساری فیسلٹیز بھی پرووائڈ کی جا رہی ہیں لیکن آج ہم اس میں جاننے کی کوشش کریں گے یہاں پر موجود ایمبولینسز کیا فیسلیٹیٹ کر رہی ہیں ان پیشنٹس کو ان ایمرجنسی پیشنٹس کو یا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو ان کو وہاں پہ کیا فیسلٹی دی جاتی ہے ان ایمبولینسز کے تھرو جو یہاں پر اس وقت ان کے پاس موجود ہیں آئیے ایوب میڈیکل کمپلیکس میں چلتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ یہاں پر اس ہاسپٹل کے اس کمپلیکس کے جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں ان سے بھی ملاقات کریں ان سے بھی جانیں کہ ان کو کن پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے السلام علیکم کیسے ہیں آپ ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر اچھا سجاد صاحب فرسٹ آف آل آپ کے پاس یہاں پہ کتنی ایمبولینسز ہیں جو اچھی آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ایمرجنسی پیشنٹس کے لیے آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں بیسیکلی ہمارے پاس یہاں پہ ابھی نئی جو ایمبولینسز ہیں وہ پانچ ہیں ٹھیک ہے جس میں دو ایمبولینسز اس طرح ہیں جس کو ہم کہتے ہیں ایڈوانس کارڈک لائف سپورٹ ایمبولینسز جو ایسے پیشنٹ جو مطلب اس میں بلٹ ان وینٹیلیٹر ہے ڈیفیب ہے مونیٹر ہے آکسیجن ہے کہ مطلب آپ کو ایک مائنر سی آپ کو سب کچھ وہاں پہ مل جاتا ہے آئی سی یو کی فیسلٹیز آپ کو اس ایمبولینس میں مل جاتی ہے تو یہ ہمارے اس ایریا کے لیے جیسے آپ کو پتہ ہے کہ بیسیکلی دس از اے ریڈ زون ایریا یہاں پہ مطلب یہ ایکسیڈنٹس یا کچھ اور ایسا مسئلہ ہو جائے تو پیشنٹس کو جلدی اٹھانے کے لیے اور ان کے جلدی سے جلدی اور اچھی سے اچھی فیسلٹیشن دینے کے لیے تو یہ دو ایمبولینسز جو فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان این ڈبلیو ایف پی یہاں پہ ہم نے کی ہوئی ہیں جو کہ این ڈبلیو میں پہلی بار ہے یہاں پہ ہمارے پختونخوا میں پہلی بار یہ ہوئی ہیں اور مطلب لوگ ہمیں آفرز بھی آئی ہیں کہ آپ ہمارے لیے ایسی ایمبولینسز اکوپ کریں جو کہ ہمارے ڈائریکٹریٹ نے خود کیے ہیں اچھا سجاد صاحب ایک اور بات کہ وٹ ڈو یو تھنک the biggest hospital in Asia yeah. so it, these ambulance is enough for this hospital yeah I think it is not enough because we are covering from Hasan Abdal to Kohistan and also to also Galiat and Kala Daka these areas yes. so I think it is not enough for us but we are matlab hamare jitna ho sakta hai us had tak karte hain تو ایریا بھی اسی طرح ہے آپ کو پتہ ہے کہ مطلب اگر کوئی اس طرح ڈیزاسٹر ہو جاتا ہے تو روڈز کا بھی مسئلہ ہوتا ہے یہ بھی سارے مسئلے مسائل ان کو ذہن میں رکھ کے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایسا کچھ اور بھی فیسلٹیشن ہو کہ ہم یہاں کے لوگوں کو صحیح فیسلٹی دیں اور ان کو مطلب اچھی سروسز پرووائڈ کریں تو اس کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں ہمارے ہزار ڈاٹ کام ڈاٹ پی کے کے اس پلیٹ فارم سے کن آرگنائزیشنس کو یا کن ایسے اداروں کو جو کچھ کر سکتے ہیں آپ کے لیے کوآپریٹ کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ ان ڈیزاسٹر یا ایسے اچانک کوئی ایسا حادثہ ہو جائے تو اس میں کیا آپ کا پیغام ہے کن تک آپ اپنا میسج پہنچانا چاہتے ہیں کہ آپ کو فیسلیٹیٹ کیا جائے ان حالات میں جس وقت یہاں پہ ایمرجنسی کی کنڈیشن ہوتی ہے میں تو بیسیکلی یہ کہوں گا آپ کے پلیٹ فارم پہ اٹ از ویری آئی ایم ویری تھینک فل ٹو یو کہ آپ لوگوں یہاں پہ آئے اور ہم اپنی بات بتا سکیں میں انٹرنیشنل ڈونرز جو ہیں جو این جی او ہے ان سے یہ کہوں گا ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جیسے کہ ہم نے دو ایمبولینسز یہاں پہ اکوپڈ کی ہم چاہتے ہیں کہ ساری کی ساری کریں جو ہماری پانچ نئی ایمبولینسز ہیں اور پرانی ہیں سب کے سب کو ایمبولینس کو اکوپ کریں اس لیے کہ مطلب وی آر ناٹ ان پوزیشن ٹو بیئر اینی مس ہیپ اور ہیئر ٹھیک ہے تو اس سلسلے میں میری ریکویسٹ ہے کہ ہمیں اکوپمنٹس کے لیے یہاں پہ وینٹیلیٹر بیسیکلی دیز آر ویری سو مچ ایکسپینسو اکوپمنٹ وینٹیلیٹر اراؤنڈ 2.8 million okay so that's why for we are demanding and we are requesting for the new equipment on behalf of you people okay inshallah we will do it aur kya kehna chahte hain youngsters ke liye hazara.com.pk ke platform se hazara ke ya dekhne sunne walon mein jitne bhi youngsters aapko sun rahe hain unke liye kya paigham dena chahte hain پیغام میرا سارے پاکستانیوں کے لیے یہ ہے کہ بی پاکستانی اینڈ لو دس کنٹری یہ ہمارا ملک ہے اور وی آر دا پیپل جس ہم نے جو غلطیاں ماضی میں ہوئی ہیں جو ریسنٹلی ہوئی ہیں جو ہو رہی ہیں ان کو سدھارنے کے لیے ہم ہی رہ گئے ہیں اور انشاءاللہ ہم ہی کریں گے تھینک یو سجاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے بہت خوبصورت بات انہوں نے کی کہ بینگ اے پاکستانی ہم خود کو پاکستانی کہتے ہیں ہم ہر جگہ اپنے ڈاکومنٹس میں اپنا نیشنل آئی ڈی کارڈ جو ہمیں این آئی سی گورنمنٹ آف پاکستان سے ہمارے لیے جو آئیڈینٹیٹی ہے ہماری شناخت ہے ہم اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں یوز کرتے ہیں باہر جانے کے لیے ہمارا پاکستان کا پاسپورٹ یوز ہوتا ہے ہم ہر جگہ پاکستان کو یوز کرتے ہیں لیکن ہم ان جگہوں پہ کیوں بھول جاتے ہیں جہاں پہ سرکاری ادارے یا سرکاری اہلکار کام کر رہے ہوتے ہیں ہم بہت سارے گلے شکوے کرتے ہیں کہ فلاں سرکاری ادارہ یہ کام نہیں کر رہا میونسپل کمیٹی والے صفائی کا خیال نہیں رکھتے تو ہم بھی اپنے جیب میں اپنے پاکٹ میں نیشنل آئی ڈی کارڈ این آئی سی جس کو کہا جاتا ہے وہ لے کر گھومتے ہیں وہ ہماری شناخت ہے تو وہ ہماری شناخت صرف پاکستان سے ہے تو پاکستان کے لیے ہمیں بھی کچھ کرنا پڑے گا یہ نہیں کہ ہم صرف اور صرف بیس کریں کہ کب گورنمنٹ سیکٹر سے لوگ اٹھ کے آئیں گے تو ہماری مدد کریں گے ہم بینگ اے پاکستانی
خود بہت کچھ کر سکتے ہیں, بہت نئی تبدیلیاں لا سکتے ہیں. hazara.com.pk سے ساتھ میں ہوں طاہر محمود. جی ویورز, ابھی تک ہم موجود ہیں ایوب میڈیکل کمپلیکس میں. اس وقت ہم آئے ہیں ایم ایس سے ملنے, لیکن وہ بیماری کی وجہ سے یہاں پہ موجود نہیں ہیں, لیکن یہاں پہ ایکٹنگ جو فرائض ایم ایس کے سر انجام دے رہی ہیں ڈاکٹر شگفتہ پروین, ان سے جانتے ہیں کہ یہاں پہ جتنی فیسلٹیز آپ نے دیکھی, فیسلٹیز کے ساتھ ساتھ ہر جگہ ہر پروفیشن میں بہت سارے پرابلمس کو بھی فیس کرنا پڑتا ہے, تو وہ ان سے جانتے ہیں کہ وہ کن کن پرابلمس کو اس وقت یہاں پہ فیس کر رہی ہیں. اپنے انسٹیٹیوشن کے اندر اور ہمارے اے ٹو زیڈ ہر ورکر نے, چاہے وہ ایڈمنسٹریٹو تھا, چاہے وہ سینیٹیشن کا تھا, کلرک تھا, جس بھی کیٹیگریز تھے, پیرامیڈکس, نرسز, ڈاکٹرس, سب نے فل ڈیووشنس کے ساتھ ایک ٹیم ورک کام کیا اور پیشنٹس کو فیسیلیٹیٹ کیا. ایون کہ جو ڈی ایچ کیوز میں یا دوسرے ہاسپٹلس میں یا جہاں پہ بھی تھے, ہم نے اپنی ایمبولینسز بھیج کے وہ بغیر گولیوں کا خیال کرتے ہوئے کہ ہمارے لوگ بھی رسک پہ گئے تھے کہ باہر جو فائرنگ ہو رہی تھی, اس دوران انہوں نے جا کے میڈیسن جو اویلیبل نہیں بھی تھی وہ جہاں جہاں سے ارینج کر سکتے تھے بلڈ ڈونیشنز کلیکٹ کرنے کے لیے. وہ حقیقت ہے, اس میں کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ وہ اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کے باہر گئے اور اس وقت میرے ایک انسٹرکشن پہ گئے, اور ان کا اپنا جذبہ تھا یہ, ٹھیک ہے. تو وہ پیشنٹس ہم لائے اور کچھ خود بھی پہنچائے ہمارے پاس, ہم نے پورا ریکارڈ ان کا مینٹین کیا, ان کی مینجمنٹ, ایون پروفیسر لیول میں بھی کسی نے بھی کوئی ایزیٹیشن نہیں کی کام کرنے کے لیے, کوئی فل ڈیووشن کے ساتھ پروفیسر لیول تک بھی سارے جو ہے نا ٹیم ورک کے طور پہ, اور انہوں نے فل ہمارے ساتھ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بھی کوپریٹ کیا, اور آن امیونٹی بیسس اپنے فرائض اپنے 100% سے زیادہ دیے, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ پھر ہم نے جو پیشنٹس کے علاج کے ساتھ ساتھ ان کی ڈائٹ کا بھی خیال رکھا, ان کے اٹینڈنٹس کی ڈائٹ کا بھی خیال رکھا. یہ الگ بات ہے کہ اپنی ڈائٹ کا خیال ہمیں تیسرے نمبر پہ آیا. ینگسٹر کے لیے کیا, بلکہ میں سارے وومن بینگس کے لیول پہ, اور پہلے تو انسٹیٹیوشن لیول پہ یہ کہوں گی کہ جس جس انسٹیٹیوشن میں کوئی کام کر رہے ہیں, جس ویلفیئر سوشل ویلفیئر یا این جی اوز میں ہے یا گھر پہ ہے, کہیں پہ بھی ہے, اسٹوڈنٹ ہے, ہر بندہ چاہے ہی اور شی, ٹھیک, اس کو جو ہے نا اپنی اسائنمنٹ کے اندر رہ کے کام کرنا چاہیے. پہلی پرائیورٹی اس کی ہونی چاہیے اپنی اسائنمنٹ کو آنیسٹی کے ساتھ کرے, ٹھیک ہے. اور جو ہائر لیول کے لوگ ہیں پھر جیسے, تو وہ میرٹ کو پرائیورٹی دیں, اور آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی, یہ میں ہمیشہ کہتی ہوں. آپ جب آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی کو اپنا لیں اور تو آٹومیٹیکلی میرٹ آپ کے پاس آ جائے گا, تو اس طرح یوتھ ہماری ڈسکریج بھی نہیں ہوگی. ان کو کچھ فیسیلیٹیٹ کرنے کے پاور رکھتے ہیں خدا کے فضل و کرم سے, تو اگر ہم آنیسٹی کو اپنائیں گے, میرٹ پہ رہیں گے, تو کسی کا رائٹ نہیں ادھر ادھر ہوگا, تو وہ یوتھ جو ہے نا اس کو اپنا پراپر رائٹ اپنے ٹائم پہ ملے گا, تو وہ مزید موٹیویٹ ہوگی. اگر وہ فیسیلیٹ ہمارا ورکر فیسیلیٹیٹ ہو گیا آٹومیٹیکلی, جیسے میں اپنے انسٹیٹیوشن کی بات کروں, میرا موٹو ہوتا ہے کہ میرا ورکر فیسیلیٹیٹ ہو پہلے. موٹیویشن کی ضرورت ہے, ادروائز ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے یوتھ یگسٹر میں, بلکہ کسی میں بھی, بینگ اے پاکستانی میں کہوں گی, وی آر دا بیسٹ نیشنز. میڈم شگفتہ پروین جو ہمارے ساتھ موجود تھی ایکٹنگ ایم ایس, بات یہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, بالکل اس میں کوئی جھوٹ بھی نہیں ہے کہ ہمارے سامنے 4 اپریل کا جیسے انہوں نے ذکر کیا, اس سے پہلے اگر ہم کچھ عرصہ پیچھے جائیں تو ارتھ کویک کا جب سانحہ یہاں پہ ہوا, ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر آیا, اس وقت بھی ایوب میڈیکل کمپلیکس, ایوب میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹس نے اور باقی تمام یونیورسٹیز اور کالجز کے اسٹوڈنٹ نے جو اہم کردار ادا کیا لوگوں کی سپورٹ کے لیے, ان کی فعالی کے لیے, اور جو اس وقت کی جو ایمرجنسی کنڈیشنز میں انہوں نے جس طرح کام کیا وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. تو بات ہمارے اس پلیٹ فارم سے hazara.com.pk سے ہم یہی میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں, یہی بات ہم آگے پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہماری یوتھ جو ایک بہت اہم حصہ ہے اس پاکستان کا, ہمارے اس کلچر کا, تو وہ ہمیں بہت زیادہ پروموشن دے سکتی ہے, ہمیں آگے لے کے جا سکتی ہے. تو اسی طرح ہم دعا گو ہیں اور امید بھی رکھتے ہیں کہ ہمیں ایسے ہی ٹیلنٹڈ لوگ ہر جگہ ملیں گے, اور باقی اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے,
صرف اس کو پروموٹ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے, وہاں پہ موٹیویشن کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ hcp.hazara.com.pk اس عمل کو جاری رکھتے ہوئے ایسے پروموشنز کے پروگرام بھی کرے گی, موٹیویشن کے پروگرامز بھی ہم نے پلان کیا ہوا ہے کریں گے, لیکن آپ نے ہمارے ساتھ دینا ہے hazara.com.pk کے آج کے اس ایشو پر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. آپ ضرور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ پر اور اپنے خیالات سے ہمیں آگاہ کیجیے. تھینک یو سو مچ.